أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن ساجدين. قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. قال قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم. قال فبما صراطك المستقيم. ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن
تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين. صدق الله العظيم. سورة عراف کی آیات 11 سے 18 تک پڑھی گئی. اور ہم نے تم کو پیدا کیا، پھر صورتیں بنائی تمہاری، پھر حکم کیا فرشتوں کو کہ سجدہ کرو آدم کو، بس سجدہ کیا سب نے مگر ابلیس، نہ تھا سجدہ کرنے والوں میں. کہا تجھ کو کیا مانع تھا کہ تُو نے سجدہ نہ کیا جب میں نے حکم دیا؟ بولا میں اس سے بہتر ہوں، مجھ کو تُو نے بنایا آگ سے اور اس کو بنایا مٹی سے. کہا تُو اتر یہاں سے، تُو اس لائق نہیں کہ تکبر کرے یہاں، پس باہر نکل تو ذلیل ہے. بولا کہ مجھے مہلت دے اس دن تک کہ لوگ قبروں سے اٹھائے جائیں. فرمایا تجھ کو مہلت دی گئی. بولا تو جیسا تو نے مجھے گمراہ کیا ہے، میں بھی ضرور بیٹھوں گا ان کی تاک میں تیری سیدھی راہ پر، پھر ان پر آؤں گا ان کے آگے سے اور پیچھے سے اور دائیں سے اور بائیں سے، اور نہ پائے گا اکثروں کو ان میں شکر گزار. کہا نکل یہاں سے برے حال سے مردود ہو کر، جو کوئی ان میں سے تیری راہ پر چلے گا تو میں ضرور بھر دوں گا دوزخ کو تم سب سے. اور ہم نے تم کو پیدا کرنے کا سامان شروع کیا، یعنی آدم علیہ السلام کا مادہ بنایا، اسی مادے سے تم سب لوگ ہو. پھر مادہ بنا کر ہم نے تمہاری صورت بنائی، یعنی اس مادے سے آدم علیہ السلام کی صورت بنائی، پھر وہی صورت ان کی اولاد میں چلی آ رہی ہے. یہ نعمت ایجاد ہوئی. پھر جب آدم علیہ السلام بن گئے اور علوم اسماء سے مشرف ہوئے، تو ہم نے فرشتوں سے فرمایا کہ آدم کو اب سجدہ کرو. یہ نعمت اکرام ہوئی. تو سب فرشتوں نے سجدہ کیا بجز ابلیس کے، کہ وہ سجدہ کرنے والوں میں شامل نہ ہوا. حق تعالیٰ نے فرمایا تو جو سجدہ نہیں کرتا، تجھ کو اس سے کون سا امر مانع ہے، جبکہ میں خود تجھ کو سجدہ کرنے کا حکم دے چکا. کہنے لگا وہ امر مانع یہ ہے کہ آپ نے مجھ کو آگ سے پیدا کیا اور اس آدم کو آپ نے خاک سے پیدا کیا ہے. یہ شیطانی استدلال کا پہلا مقدمہ ہے. اور دوسرا مقدمہ جس کا ذکر نہیں کیا وہ یہ ہے کہ آگ بوجہ نورانی ہونے کے خاک سے افضل ہے. تیسرا مقدمہ یہ ہے کہ افضل کی فروع اور اولاد بھی غیر افضل کی فرع سے افضل ہوتی ہے. چوتھا مقدمہ یہ ہے کہ افضل کا سجدہ کرنا غیر افضل کو نامناسب ہے. ان چاروں مقدمات کو ملا کر شیطان نے اپنا سجدہ نہ کرنے کی دلیل بنائی کہ میں افضل ہوں اس لیے غیر افضل کو سجدہ نہیں کیا. مگر پہلے مقدمے کے سوا سارے ہی مقدمات غلط ہیں، اور پہلا مقدمہ بھی عام انسانوں کے حق میں اس معنی سے صحیح ہے کہ انسان کی تخلیق میں جزو غالب مٹی کا ہے. باقی مقدمات دلیل کا غلط ہونا کھلا ہوا ہے، کیونکہ آگ کا خاک پر افضل ہونا ایک جزوی فضیلت تو ہو سکتی ہے، کلی طور پر اس کو افضل کہنا دعوی بے دلیل ہے. اسی طرح افضل کی فرع اور اولاد کا افضل ہونا بھی مشکوک ہے. ہزاروں واقعات اس کے خلاف سامنے آئے ہیں کہ نیک کی اولاد بد اور بد کی اولاد نیک ہو جاتی ہے. اسی طرح یہ بھی غلط ہے کہ افضل کو مفضول کے لیے سجدہ نامناسب ہے. بعض اوقات مصالح کا تقاضا اس کے خلاف ہونا مشاہدے میں ہے. بھی جو آیات قرآنی پڑھی گئیں سورہ اعراف کی، اس میں وہ بڑا عظیم واقعے کا تذکرہ ہے، جبکہ حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بنایا اور اس کے بعد تمام فرشتوں کو اور جنات جو اس وقت موجود تھے ان سب کو حکم دیا کہ وہ آدم علیہ السلام کو سجدہ کریں. اب یہ آدم علیہ السلام کو بنانا اور ملائکہ سے ان کو سجدہ کروانے کا واقعہ تو سبھی کو معلوم ہے، اور قرآن میں متعدد جگہ کئی مقامات پر اس کا تذکرہ کیا گیا ہے، اور ہر مقام پر کوئی نہ کوئی ایک الگ اور نئی بات بھی اللہ تعالیٰ نے فرمائی ہے.
ایک بات تو یہ کامن ہے کہ آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بنایا اور تمام فرشتوں سے سجدہ کروایا، ابلیس نے سجدہ نہیں کیا اور وہ راندہ درگاہ ہو گیا۔ راندہ درگاہ کا مطلب اللہ تعالیٰ کی بارگاہ سے اس کو نکال دیا گیا ذلیل و خوار کر کے۔ یہ تو کامن باتیں، لیکن اس کے درمیان میں کچھ باریک باتیں بھی آتی ہیں، اس کا تذکرہ ہمارے آج کے مطالعے میں آئے گا۔ مزید جو دوسری مقامات پر آدم علیہ السلام کی تخلیق اور ابلیس کا واقعہ ہے، اس میں بھی کچھ الگ الگ واقعات ذیلی طور پر سامنے آتے رہیں گے۔ یہاں پر سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ، ہم نے تم کو پیدا کیا۔ یہ دعویٰ صرف اللہ رب العزت کی ذات کے لیے زیبا ہے۔ جو بنانے والا ہے وہی بول سکتا ہے کہ میں نے بنایا، جو بنایا ہی نہیں ہے اس کے اندر یہ ہمت ہی نہیں ہو سکتی کہ وہ کہے کہ میں نے بنایا۔ اللہ تعالیٰ کی ربوبیت کی یہ سب سے بڑی دلیل ہے کہ اللہ ہمارا خالق ہے، بنانے والا ہے۔ ایک بات تھوڑی سی میں آپ کو ذہن میں ڈالنا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ لوگ اللہ کو چھوڑ کر بہت سارے معبودوں کو عبادت کے لیے مقرر کر لیتے ہیں۔ غیر مسلم جو ہیں وہ مورتی پوجا کرتے ہیں، مورتیاں بنا کے سامنے رکھ کے اس کی عبادت کرتے ہیں۔ مورتی تو وہ ہے جس کو انسان خود اپنے ہاتھ سے بناتا ہے، مورتی بھلا انسان کو کہاں سے بنائی، ناممکن ہے۔ تو یہ بنیادی طور پر ان کی بہت بڑی غلطی ہے۔ اور دوسری طرف کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو اللہ کے علاوہ کچھ اللہ کی مخلوق کو خدا کا درجہ دے دیتے ہیں، وہ خود اللہ کی مخلوق ہے۔ جیسے کسی نے فرشتوں کی عبادت مقرر کی، کوئی چاند کی عبادت کرتا ہے، سورج کی عبادت کرتا ہے، پہاڑوں کی عبادت کرتا ہے، پتھروں کی عبادت کرتا ہے۔ دیوی دیوتاؤں کے علاوہ بھی یہ ساری وہ اشیاء ہیں جن کی کچھ لوگ عبادت کرتے ہیں، ان کے سامنے ہاتھ جوڑتے ہیں، سر ٹیکتے ہیں، سجدہ کرتے ہیں۔ تو یہ جتنی چیزوں کا میں نے ذکر کیا ہے، کیا انہوں نے انسان کو بنایا ہے؟ کیا چاند نے انسان کو بنایا ہے؟ کیا سورج نے انسان کو بنایا ہے؟ نہیں بنایا۔ ستاروں نے بنایا ہے؟ نہیں بنایا۔ تو انسان اور اس کی تقدیر اور اس کے ہونے والے حالات کو ستاروں سے جوڑنا یہ بہت بڑی جہالت اور گمراہی ہے۔ لوگ بولتے ہیں کوئی بیمار پڑ گیا، ارے انہیں بہت بیمار پڑتا جی، اس کا ستارہ کمزور ہے۔ کیا مطلب، کیا مطلب ہے؟ ستارے سے کیا تعلق ہے آپ کا؟ جیسے آپ اللہ کی ایک مخلوق ہیں، ستارہ بھی ایک مخلوق ہے۔ لوگ ستاروں سے اپنی قسمتوں کو جوڑ دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اس کا ستارہ کمزور ہے، اس کا ستارہ عروج پہ ہے، اس کا ستارہ غروب ہو گیا ہے۔ تو ستاروں سے انسان کی تقدیر، اس کی زندگی کے حالات و احوال سے کوئی تعلق نہیں۔ یہ ستارہ پرستی ہے ایک طرح سے۔ اور ابراہیم علیہ السلام نے ستاروں کی طرف اشارہ کر کے اپنی قوم سے کہا تھا کہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ خدا ہے، لیکن چاند نکلا تو ستارے کی روشنی ماند پڑ گئی۔ پھر ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ یہ چاند نکل گیا، وہ ستارہ تو غروب ہو گیا، ہو سکتا ہے کہ یہ میرا خدا ہے۔ پھر سورج طلوع ہوا تو چاند بھی غائب ہو گیا، تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ چاند بھی غائب ہو گیا تو سورج بہت بڑا ہے، بہت روشن ہے، یہ میرا خدا ہے۔ پھر جب مغرب ہوئی تو سورج بھی غروب ہوا، تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ نہ ستارہ میرا خدا ہے، نہ چاند میرا خدا ہے، نہ سورج میرا خدا ہے، انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین۔ میں ان سب چیزوں سے اپنا رخ پھیر کر، ایک سو ہو کر اس اللہ کی طرف کرتا ہوں جو زمین اور آسمانوں کا پیدا کرنے والا ہے، حنیف ہوں، میں ایک سو ہو گیا ہوں اور میں شرک کرنے والوں میں سے نہیں۔ تو ستاروں سے جوڑنا بھی گمراہی اور جہالت ہے۔ چلیے اور آگے بڑھتے ہیں۔ بعض لوگ اللہ کے نیک بندوں کے بارے میں سمجھتے ہیں کہ ہماری قسمت بنا دیں گے، ہماری دعا قبول کر لیں گے،
ہمیں جو چیزوں کی ضرورت ہے وہ دے دیں گے، جو ہماری بگڑی ہوئی ہے قسمتیں ان بگڑی ہوئی قسمتوں کو بنا دیں گے، میری بگڑی بنا دیں گے۔ یہ بگڑی بگاڑا کیوں اور بنانے کی طاقت اس میں نہیں؟ اگر کوئی خدا ہو سکتا ہے تو سب سے پہلے خدا کی صفت یہ ہے کہ وہ اس کا خالق ہو۔ تو جتنے بزرگوں کو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا کام بنا دیں گے، کیا انہوں نے ہم کو بنایا ہے؟ کیا انہوں نے ہم کو بنایا؟ نہیں بنایا۔ چاہے وہ کوئی بزرگ ہوں، وقت کے پیغمبر ہوں، صحابی ہوں، اہل بیت میں سے ہوں یا بزرگان دین میں سے ہوں، کسی نے کسی کو بنایا ہی نہیں ہے۔ وہ خالق نہیں ہے، وہ خود مخلوق ہیں۔ وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ کا دعویٰ صرف اللہ تعالیٰ کی ذات کے لیے سیبا ہے، اسی نے سب کو بنایا ہے اور کسی نے دوسروں نے کسی کو نہیں بنایا ہے۔ ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ، پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تمہاری صورتوں کی ڈیزائننگ بھی ہم نے کی۔ ہر انسان دیکھیے کتنا خوبصورت ہے، جب آپ آئینے میں دیکھتے ہیں تو آپ بولتے ہیں واہ کیا اسمارٹ لگ رہا ہوں، اور اب جب سے کیمرے کے فون عام ہو گئے ہیں ہر کوئی اپنی سیلفی لینے میں مصروف کہ میں سب سے اچھا دکھ رہا ہوں۔ لوگ دوسروں کی تعریف کرتے ہیں تو بھائی وہ سب ڈھونگا، میں کیسا دکھوں گا، ذرا میرے بارے میں بولو۔ ہر انسان کو اس بات کا آئیڈیا ہے کہ میں سب سے اچھا ہوں، اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہر انسان کی شکل و صورت ہم نے بنائی۔ تو ہم بھی اللہ کے بنائے ہوئے ہیں، تو اللہ کی بنائی ہوئی چیز میں کوئی نقص کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ بھی بہت اچھے خوبصورت ہیں، ماشاءاللہ اسمارٹ ہیں۔ اگر کوئی آدمی کا رنگ کم ہے تو اس کے رنگ کے کم ہونے میں بھی اللہ نے خوبصورتی رکھی۔ کوئی انتہائی کالا ہے، نیگرو افریقن ہے، تو اس کے اندر بھی اللہ نے ایک خاص قسم کی خوبصورتی رکھی۔ اور کوئی گورا ہے اور انگریز کی طرح ہے، تو اس کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے خاص قسم کی خوبصورتی رکھی۔ تو کالا ہونے میں بھی خوبصورتی ہے، گورا ہونے میں بھی خوبصورتی ہے، سانولا ہونے میں بھی خوبصورتی ہے، سب انسانوں میں اللہ تعالیٰ نے خوبصورتی رکھی ہے۔ اور فرمایا ہے کہ ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ، ہم نے تمہاری صورت بنائی ہے۔ ثُمَّ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ، اب آدم علیہ السلام کو بنا دیا، ان کی شکل و صورت بنا دی، اس کے بعد فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو، فسجدوا، اللہ کا حکم ہو اور لوگ سجدہ نہ کریں، کیسے ہو سکتا ہے؟ سب نے سجدہ کیا الا ابلیس، سوائے ابلیس لم یکن من الساجدین، وہ سجدہ کرنے والوں میں سے نہ ہوا۔ سجدہ کرنے کا حکم ہو جائے تو بندے کا کام ہے کہ فوری سر بسجود ہو جائے، سجدہ کرے۔ اس وقت صرف سجدہ کرنے کا حکم تھا تو سجدہ کیا، اور نہیں کرنے والا ابلیس ہو گیا۔ اب سجدے کے لیے نماز کا حکم دیا جاتا ہے، پانچوں وقت سب کو نماز کے لیے بلایا جاتا ہے، آؤ کامیابی کی طرف، نماز کی طرف، سجدہ کرو، اللہ کے سامنے جھکو۔ جو آ گئے وہ فرشتہ صفت، اور جو انکار کر گئے وہ ابلیس صفت۔ ابلیس نے ایک بار انکار کیا اور آج زندگی بھر کی نمازوں کا حساب کریں گے تو پتہ چلے گا کہ ہم کتنے سجدوں کا انکار کرتے ہیں۔ اللہم احفظنا من، اور بہت لائٹ لیتے ہیں، کچھ ہم کو دکھ تکلیف احساس تک نہیں ہوتا کہ میری سی نماز چھوٹ گئی اور میں نے کتنا بڑا گناہ کیا ہے اور رب کو کتنا ناراض کیا ہے۔ کبھی ابلیس سے، شیطان سے ملاقات ہو جائے تو پوچھئے کہ اللہ کتنا ناراض ہوتا ہے سجدہ نہیں کرنا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فسجدوا الا ابلیس، سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے، لم یکن من الساجدین، وہ سجدہ کرنے والا نہ ہوا۔ قال ما منعك الا تسجد اذ امرتك، اللہ تعالیٰ نے اس سے پوچھا کہ کیا چیز تجھ کو رکاوٹ بنی مجھے میرے حکم کے بعد کہ تو سجدہ کرے؟ میں نے حکم دیا تھا نا بھائی، وہ کرنا چاہیے نہیں کرنا چاہیے، کون اچھا ہے کون برا ہے، کون بڑا ہے کون چھوٹا ہے، اس کی کوئی بحث نہیں ہے، حکم میرا تھا۔ اذ امرتک، جب میں نے تجھ کو حکم دیا تھا تو نے سجدہ کیوں نہیں کیا؟
کیا چیز رکاوٹ بنی؟ کہنے لگا خلقتنی من نار وخلقته من طین، آپ نے مجھے آگ سے پیدا کیا ہے، اس کو مٹی سے پیدا کیا ہے. قال انا خیر منه، میں تو اس سے بہتر ہوں، میں اس سے بہتر ہوں، میں کیوں سجدہ کروں؟ میں آگ سے بنا، وہ مٹی سے بنا. آگ کی خصوصیت یہ ہے کہ اس کا شعلہ اوپر کی طرف جاتا ہے، اور مٹی کی خصوصیت یہ ہے کہ وہ نیچے لوگوں کے پیروں تلے روندی جاتی ہے. اس سے آپ بنا دیے اور مجھے حکم دے رہے ہیں کہ میں اس کے سامنے جھکوں، یہ میرے سے کیسے ہو؟ یہ ابلیس والی صفت، یہ شیطانی صفت کا نام ہی تکبر ہے، گھمنڈ ہے، غرور ہے. جس کسی شخص کے دل میں یہ احساس پیدا ہو گیا کہ انا خیرم میں، میں اس سے اچھا ہوں، ہم اس سے اچھے ہیں، ہم ان سے اچھے ہیں، ادھر داڑھی رکھ کے ایسا کرتے ہم ان سے اچھے ہیں، داڑھی منڈا کے اچھے ہیں آپ، یہ لوگ نماز پڑھ کے ایسا کرتے ہم ان سے اچھے ہیں، نماز چھوڑ کے اچھے ہیں آپ. ابلیس نے بھی تو یہی کہا، انا خیرم میں خلقتنی من نار وخلقته من طین، مجھے نار سے پیدا کیا ہے، اس کو آگ سے پیدا کیا ہے. تم نماز پڑھ کے جھوٹ بولتے ہو، میں نماز چھوڑ کے جھوٹ بولتا ہوں. بولو کس کا گناہ بڑا ہے؟ ٹھیک ہے نمازی کو بھی جھوٹ نہیں بولنا چاہیے، لیکن نماز تو پڑھ رہا ہے، ایک پارٹ تو اس کا صحیح ہے نا. داڑھی رکھ کے ستا رہا ہے لوگوں کو، اور میں تو داڑھی منڈا کے ستا رہا ہوں. کمپیئر کر لو بھائی، برائی تو دونوں میں ہے، لیکن برائی کس کی زیادہ ہے؟ واٹس ایپ پہ ایک میسج آیا چند دن پہلے، لوگوں کا ستایا ہوا ایک شخص مسجد میں گیا تو اس نے دیکھا کہ اس کو ستانے والے پہلے صف کے نمازی ہیں. واہ کیا بات ہے، لائک کرو، لائک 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 اینڈ شیئر، لائک اینڈ شیئر چلتا رہا چلتا رہا. ارے بھائی کیا سب نمازی ستانے والے ہیں؟ اور یہ ستایا گیا والا شخص ستانے کے بعد مسجد کو آیا، پہلے تو نہیں آیا تھا؟ تو آپ تو بے نمازی ہیں، وہ نمازی ہیں، اور یہ الزام کہاں تک درست ہے کہ نمازی لوگوں کو ستاتے ہیں؟ اور دوسری طرف غور کرے تو یہ بات خود اس بات کا کہ غلط ثابت ہو گئی کہ جس پر ستانے کا الزام تھا وہ تو مسجد میں بیٹھے پہلی صف میں، پھر ستائے کون آتا؟ بہت ساری باتیں اس سے سمجھ میں آتی ہیں، لیکن لوگ ایسی باتیں جو کوئی دیندار لوگوں کے خلاف ہوتی ہیں، داڑھی والوں کے خلاف ہوتی ہیں، امام صاحب کے خلاف ہوتی ہیں، حافظ صاحب کے خلاف ہوتی ہیں، مولوی کے خلاف ہوتی ہیں، اس کو بہت لائک کرتے ہیں. لیکن ایک بات یاد رکھیے، وہ بھی انسان ہیں، یہ بھی انسان ہیں، گناہ ان سے بھی ہو سکتے ہیں، سب سے ہو سکتے ہیں، لیکن جو آدمی مولوی ٹائپ کا ہے اس کے گناہ غیر مولوی سے بہرحال کم ہوں گے، کیونکہ کم از کم انہیں مولوی تو. اور مولوی سے زیادہ لوگ کس کو ستاتے ہیں یہ بولو بھائی، کس کا مذاق اڑاتے ہیں، کس کو کم تر سمجھتے ہیں؟ عام لوگوں کا ذہن ہے یہ، ارے وہ مولوی صاحباں کرتے ہوئے میں کہیں کروں گا، میں مولوی ہوں کیا؟ میں حافظ صاحب دکھ رہا ہوں آپ کو، میں ماسٹر ہوں، میں مسٹر ہوں، میں مولوی نہیں ہوں. تو ذہن کے کسی گوشے میں یہ بات ہمیشہ رہتی ہے کہ ہم مولوی بننا پسند نہیں کرتے، وہ مول سبا کر لیتے تو کاما ہے، ہم تو دنیا دار آدمی ہیں، ماسٹر اور مسٹر بن کے رہنا چاہتے ہیں. تو یہ جو سوچ اور فکر ہے یہ شیطانی سوچ اور فکر ہے. شیطان کو بھی یہ بات سمجھ میں آئی تھی کہ میں اس سے اچھا ہوں. اور آج بھی بہت سارے بے دین لوگ جو نماز روزے وغیرہ کے پابند نہیں ہوتے، وہ نماز وغیرہ کے پابند مولویوں سے اپنے آپ کو اچھا سمجھتے، اور اچھا سمجھنے کی وجہ سے کیا خالی نماز پڑھ لینا ہی چاہیے، سب بہت سارے کام آئے میاں، تم خالی نماز پڑھ کے بہت اچھا سمجھ رہے ہیں. ارے یقیناً بہت سارے کام ہیں، لیکن ان سب کاموں میں سب سے افضل ترین کام نماز ہے. تو لوگ بغیر نماز کے اپنے آپ کو اچھا سمجھتے ہیں، بغیر سجدے کے اپنے آپ کو اچھا سمجھتے ہیں. ابلیس بھی بغیر سجدے کے اپنے آپ کو اچھا سمجھنے لگا، اور اللہ تعالیٰ نے پوچھا کہ کس چیز نے تجھ کو منع کیا مجھے میرا حکم جو سجدہ کرنے کا تھا اس کو پورا کرنے سے؟ تو اس نے کہا قال انا خیر من،
میں ان سے اچھا ہوں. خلقتنی من نار وخلقته من طین، آپ نے مجھے آگ سے پیدا کیا اور اس کو مٹی سے بنایا. قال فاهبط منها، اللہ تعالیٰ نے فوری حکم دیا نکل جائے یہاں سے. فما يكون لك ان تتكبر فيها، تو اس لائق نہیں ہے کہ یہاں میرے دربار میں رہ کر میرے ساتھ تکبر کریں. فخرج انك من الصاغرين، تو اپنے آپ کو بڑا سمجھ رہا، تو نکل جائے یہاں سے، تو یقیناً چھوٹے لوگوں میں سے. صاغرین چھوٹوں کو کہتے ہیں، اکابرین بڑوں کو کہتے ہیں. انہیں اپنے آپ کو اکابر میں شامل کرنے جا رہا تھا، اللہ تعالیٰ نے اس کو صاغرین میں شامل کر دیا. انک من الصاغرین، تو چھوٹا ہے، ذلیل ہے، یہاں سے نکل جا. قال انذرنی الی یوم یبعثون، اب جاتے جاتے بولا کہ اب تو جا رہا ہوں دربار سے، مجھے ایگزٹ مل گئی ہے، تو ایک دعا کہا اللہ تعالیٰ سے کہ آپ مجھے قیامت تک زندہ رکھیے. قال انک من المنظرین، اللہ تعالیٰ نے کہا ٹھیک ہے جا، تو قیامت تک زندہ رہے گا. قال فبما اغویتنی لأقعدن لهم صراطك المستقیم، قرآن مجید کی دوسری آیتیں اس بات پر شاہد ہیں کہ جب آدم علیہ السلام کو بنا دیا گیا اور پھر جنت میں داخل کر دیا گیا، تو آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ دیکھو شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے، سجدہ نہیں کرا پہلے ہی، اب آپ جب جنت میں جا رہے ہیں تو آپ کو جنت میں انہیں نہیں دیکھ سکتا، ضرور نکالنے کی کوشش کرے گا، ہوشیار اور چوکنا رہنا، وہ ایک درخت ہے جو میں بتا رہا ہوں، وہ نہیں کھانا، کھلا دشمن ہے تمہارا. اب دشمن بنا دیا گیا، اب یہ دشمنی کا سلسلہ کہاں تک ہے؟ صرف جنت سے نکال کے خاموش نہیں بیٹھا، اب اس کے بعد کہنے لگا کہ میں اب سیدھے راستے میں بیٹھ جاؤں اور اب آدم کو ایسے گمراہ کروں گا اور ان کی اولاد کو ایسے گمراہ کروں گا کہ صراط مستقیم پر ٹک کے بیٹھوں گا، کبھی ان لوگوں کو صراط مستقیم پر چلنے نہیں دوں گا. ثم لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم وعن شمائلہم، میں ان کے سامنے سے آگے بھٹکاؤں گا، پیچھے سے آگے بھٹکاؤں گا، دائیں سے آگے بھٹکاؤں گا، بائیں سے آگے بھٹکاؤں گا، چومکھا حملہ کروں گا، کسی کو سیدھے راستے پہ چلنے نہیں دوں گا. اللہ تعالیٰ کے سامنے یہ سب کہا ابلیس نے. وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ، اور آپ دیکھیں گے آپ بنائے تو ہیں آدم کو لیکن ان کی اولاد میں اکثر لوگ شکر گزار نہیں ہوں گے. قَالَ اخْرُجْ مِنْهَا مَذْءُومًا مَدْحُورًا، اللہ تعالیٰ نے مزید غصے سے کہا تو نکل جا یہاں سے ذلیل ہو کر اور مردود ہو کر. لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم اجمعين، تو جو دعویٰ کرتا ہے کہ میرے بندوں کو بھٹکائے گا، جو کوئی تیرے راستے کو اختیار کرے گا ان کو اور تجھ کو جہنم میں ڈال کے جہنم تم لوگوں سے بھر دوں گا. یہ اللہ تعالیٰ کا فیصلہ. اب اس میں کچھ نکات اہل علم نے بیان کیے ہیں. پہلی بات تو یہ کہ ابلیس تکبر کی وجہ سے اللہ کا حکم نہیں مانا. تکبر بہت بڑا خراب کردار ہے جس سے انسان کو رکنا چاہیے. حدیث شریف میں آتا ہے کہ جس شخص کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی تکبر ہوگا وہ جنت میں نہیں جائے. اب ہر شخص اپنے دل کا جائے گا. کئی موقعوں پر ہم محسوس بھی کرتے ہیں، کبھی بول بھی دیتے ہیں کہ انہوں کیا ہے ہم ان سے اچھے ہیں. خاص طور سے رشتوں وغیرہ کے سلسلے میں جب گفتگو ہوتی ہے تو لوگ ایک دوسرے کو ناپسند کرتے ہیں. لڑکی کو کیوں پسند نہیں کرے؟ تو ہم اس سے اچھے ہیں، اس کے اندر ایسا ہے ویسا ہے، اس کی صورت، اس کی شکل، اس کا جسم، اس کی ہائٹ، اس کا کلر پہ لوگ نقص لگا کے ریجیکٹ کرتے ہیں. یہ بھی ایک قسم کا تکبر ہے. اور آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ رہنے سہنے ملنے جلنے اٹھنے بیٹھنے میں لوگ، ارے میں کہیں بڑھا ہوئی میرے پاس ہوئی خلیز آدمی، ایسا نفرت کرتے ہیں دوسرے، تو یہ تکبر ہے. ایک دوسرے کو
غیر ضروری طور پر ناپسند کرنا یہ تکبر ہے، اور تکبر اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں، وہ شخص جنت میں نہیں جائے. دوسری چیز یہ ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کا غضب نازل ہو رہا ہے ابلیس پر، اللہ تعالیٰ اس کو نکل جانے کے لیے حکم دے رہے ہیں، اس موقع پر بھی ابلیس نے اللہ سے دعا کر لی. جب اللہ تعالیٰ غصے میں ہے اس وقت اس سے دعا کی گئی تو اس دعا کو بھی اللہ نے قبول کی. اس پر علماء نے فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ اگر کسی کو چھوٹ دے دیتے، اس نے چھوٹ مانگی نا قیامت تک، آدمی گناہ کر رہا ہے اللہ کی ناراضگی کو مول لے رہا ہے، اس کے باوجود بھی دنیا میں آزاد ہے، اس کی صحت بھی اچھی دکھ رہی، ترقی بھی کر رہا، مال بھی بڑھ رہا، جائیداد بھی بڑھ رہی، اولاد بھی بڑھ رہی، تو یہ چھوٹ وہ چھوٹ کی طرح ہے جو اللہ نے ابلیس کو دے رکھی ہے. تو اللہ تعالیٰ چھوڑ دیتے، جا کتنا گناہ کرتا کر لے، اور کہاں جاتا جا، کتنا آزاد رہنا چاہتا ہے آزاد رہ، ایک ہی وقت ہوگا جب تو سڈن میرے پاس بلا لیا جائے گا، اس وقت کوئی تجھ کو بچا نہیں سکے. تو گناہوں کے باوجود اگر دنیا میں خوشحالی آ رہی ہے تو سمجھ لینا چاہیے کہ اللہ کا غضب ہے. اور اللہ تعالیٰ کے بارے میں گستاخی کر، اللہ تعالیٰ غصے میں اور آپ ہیں کہ بولے جا رہے ہیں میں مجھے آپ مہلت دیجئے اور میں صراط مستقیم پر بیٹھ جاؤں گا، لوگوں کو بھٹکاؤں گا، بہت سارے لوگ آپ کے شکر گزار نہیں ہوں گے، یہ کیا ہے؟ گستاخی. اللہ کو جواباں دے رہا ہوں. آج بھی بہت سارے لوگ اللہ تعالیٰ کے متعلق غیر غلط قسم کی باتیں کرتے ہیں. آدمی کبھی مصیبت میں پریشان ہو جاتا ہے تو کوئی نہیں ملا، اللہ میاں کو ہمیش ملے کیا، یہ مصیبت ہم کچھ دی ہے، سب اچھے ہیں، ہم کچھ مصیبت آ گئی، یہ شیطانی الفاظ ہے، ایسا نہیں بولنا چاہیے. آدمی کو صبر کرنے کا حکم دیا ہے، جو صبر کرے گا اور یہ کہے گا کہ جو بھی ہے اللہ کی مرضی ہے، اللہ سے میں صبر کی توفیق مانگتا ہوں، اللہ کی مرضی پر میں خوش ہوں چاہے کتنا نقصان ہو رہا ہو، تو وہ اس کے لیے اجر ہے، جنت میں اس کے لیے درجات ہیں. لیکن پریشانیوں سے پریشان ہو کے اللہ تعالیٰ کو برا بھلا بول رہا ہے تو وہ گمراہ ہو جائے گا، اس سے اجتناب کرنا چاہیے، بچنا چاہیے. اور عقائد میں بعض مرتبے بھائی بڑا عجیب معاملہ ہے. اب احادیث میں ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت کریں گے، اور جو لوگ جہنم میں چلے گئے ان کو اللہ کی سفارش کر کے نکلوا کے جنت میں داخل کریں گے، یہ بالکل صحیح بات ہے، اس سے کوئی دورائی نہیں. لیکن اس کو بنیاد بنا کر لوگ بعض کہتے ہیں، بعض لوگ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ تو بڑا خطرناک ہے بھائی، لوگوں بندوں کو جہنم میں ڈال، نبی رحمت والے ہیں کہ اپنے امتیوں کو نکال نکال کے جنت میں داخل کریں، تو اللہ کو ظالم قرار دیتے ہیں بعض لوگ اس طرح سے، یہ سوچ غلط ہے. نبی کو شفاعت کرنے کا موقع بھی اللہ تعالیٰ اپنی رحمت ہی سے فراہم کرتا ہے، نبی اللہ کے حکم کے بغیر کسی کی شفاعت نہیں کر سکتا. اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو شفاعت کا حق دے کر ان کا مرتبہ اور مقام بلند کیا، ورنہ اللہ تعالیٰ خود بندوں کو جو ہے اپنی رحمت سے جنت میں داخل کر سکتے ہیں. اور اگر کسی کو اللہ بغیر کسی کی شفاعت کے جنت میں داخل کر دے تو اللہ سے کون پوچھنے والا ہے؟ کیا نبی ناراض ہوں گے اس سے؟ نبی تو خوش ہوں گے کہ چلو بھائی یہ بھی گیا جنت میں. اور اگر اللہ اپنے بندوں کے گناہوں کی وجہ سے کسی کو جہنم میں داخل کریں گے تو کوئی نبی اس کو روک نہیں سکے، پھر اللہ کے حکم سے ہی نبی کی سفارش ہوگی. من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، کون ہے جو اللہ کے سامنے اللہ کے حکم کے بغیر کسی کی سفارش کر سکتا؟ تو شفاعت اور سفارش بھی اللہ کے حکم کی تابع ہے. اس لیے اس طریقے کی باتیں نہیں کرنا کہ نبی نکال رہے اللہ جہنم میں ڈال رہے تو اللہ کے اوپر الزام ہے کہ اللہ ظالم ہو گیا، نہیں، ایسا نہیں. ظلم تو آدمی خود اپنے آپ پر کرتا ہے، انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا، اے اللہ میں نے اپنے آپ پر بڑا ظلم کیا. ہم خود اپنے آپ پر ظلم کرتے ہیں، اللہ ظلم نہیں کرتا، تو یہ غلط بات ہے. اچھا، اب اس کے بعد ابلیس نے دعا کی کہ قال انذرنی الی یوم یبعثون، اے اللہ مجھے آپ
اس وقت تک زندہ رکھیے جب کہ لوگ قبروں سے اٹھائے جائیں۔ قیامت کے جو احوال ہیں وہ الگ الگ ہیں، کئی واقعات ہوں گے قیامت۔ قیامت کا پہلا واقعہ یہ ہے کہ سور پھونکا جائے گا اور سارے لوگ مر جائیں، یہ نفخ اولا ہے، پہلا سور پھونکا جائے، نمبر ون۔ اس کے بعد ایک لمبا عرصہ گزر جائے گا، اللہ کو معلوم کہ کتنے دنوں تک لوگ ویسے مر کے پڑے رہیں گے، کوئی زندہ نہیں رہے گا۔ یہاں تک کہ ایک اسٹیج ایسا اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہ فرشتے بھی ختم، جنات بھی ختم، انسان بھی ختم، جانور، چرند، پرند سب ختم، تو ابلیس بھی اس وقت ختم ہو جائے گا۔ یہ مرنے کا پہلا سور ہے، سب مر جائے، کوئی زندہ نہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ خود سوال کریں گے، لمن الملک اليوم، آج کس کی بادشاہت ہے؟ پورے مر گئے، بادشاہ، شہنشاہ، حکمراں، کیسے کیسے حکمراں، ملک کا ایک ٹکڑا مل گیا تو آدمی اپنے آپ کو بہت بڑا بادشاہ سمجھتا ہے۔ ابھی ابھی اطلاع یہی ہے، بیٹھ کے میں دیکھا پرویز مشرف صاحب پاکستان کے صدر سے انتقال ہو گیا، ان کا کون سا صدر زندہ رہتا ہے، کون سا بادشاہ زندہ رہتا ہے؟ پرسوں پرسوں مکرم جا گئے، عثمان علی پاشا ان کے بابا گئے، اور پھر اس کے بعد آزادی کے بعد سینکڑوں لیڈران مرے ہمارے پاس، اب بھی جو ہیں وہ بھی جائیں گے، تو کوئی رہنے والا نہیں ہے۔ یہ تو ڈیلی کی اموات ہیں، لیکن قیامت میں ایک ایسا وقت آئے گا کہ سب مردے پڑے ہوں گے، کوئی زندہ نہیں ہوگا۔ اللہ تعالیٰ خود پوچھیں گے، آج کس کی بادشاہت ہے؟ کوئی جواب نہیں ہوگا۔ پھر اللہ تعالیٰ خود کریں گے، لمن الملک اليوم للہ الواحد القہار، آج اللہ اکیلے قہار کی بادشاہت۔ بہت زبردست وہ موقع ہوگا، کوئی اس وقت جو ہے اللہ کے سامنے جواب دینے والا زندہ بھی نہیں ہو، تو اس وقت ابلیس بھی مر جائے۔ پھر ابلیس نے جو کہا تھا کہ الی یوم یبعثون، اس وقت تک کہ آپ مجھے زندہ رکھیے جب کہ لوگ زندہ کیے جائیں گے۔ بعثت کا مطلب ہے زندہ ہونا، پیدا ہونا، اور قیامت کے دن دوبارہ پیدا ہونے کو بھی بعثت کہتے ہیں۔ تو یہ سیکنڈ سور ہو، پہلا سور مرنے کا، اور پھر اس کے لمبے عرصے کے بعد جب تک کہ اللہ کی مرضی ہوگی سب مردے ویسے پڑے رہیں گے، کوئی زندہ نہیں ہوگا، پھر دوسرا ایک ایسا موقع آئے گا کہ اللہ تعالیٰ حکم دیں گے کہ دوسرا سور پھونکا جائے، تو پھر دوسرا سور پھونکا جائے گا تو جتنے مردے ہیں سب زندہ ہو جائیں۔ یہ سیکنڈ نفخہ ہے، نفخہ دوم ہوگا، نفخہ ثانی، پھر نفخہ ثالث بھی ہوگا۔ جب زندہ ہوں گے سب لوگ، مردے قبروں سے نکلیں گے، تو دیوانہ وار کل فراش المبثوث، پتنگوں کی طرح ادھر ادھر دوڑتے پھریں گے، کسی کو کچھ سمجھ میں نہیں آئے گا کہ ہم کیوں پیدا ہوئے اور کہاں جا رہے ہیں، کیا کرنا ہے، کچھ نہیں، بغیر لباس کے قبروں سے اٹھ کے بھاگتے پھریں گے دیوانوں کی طرح سے، بھٹکتے پھریں گے۔ ایک زمانے تک یہ صورتحال، وہی وہ موقع ہوگا کہ جب باپ بیٹے سے، بیوی شوہر سے، شوہر بیوی سے، سب ایک دوسرے سے بھاگیں، کوئی کسی کا پرسان حال نہیں ہوگا، دیوانہ وار پھرتے رہیں گے۔ پھر اللہ تعالیٰ کا ارادہ اور حکم ہوگا کہ اور ایک سور پھونکا جائے، پھر جب تیسرا سور پھونکا جائے گا تو اب سب لوگ گروہ در گروہ میدان قیامت میں اپنے اپنے گروپ میں شامل ہو کے، جیسے سارٹنگ ہوتی ہے نا، ایک ایک چیز کی سارٹنگ ہوتی ہے، کس کو کدھر جانا ہے، پورے گروپ بنا بنا کے اللہ کے حضور میں سب کو صف بستہ کھڑا کر دیا جائے، گروپنگ ہوگی، سارٹنگ ہوگی، اور سب لوگ اللہ کے سامنے پھر حاضر ہوں گے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرشتوں کی جلو میں قیامت کے میدان میں تشریف لائیں گے، تو وہ تیسرا سور ہے۔ تو ابلیس نے جو دعا مانگی وہ یہ تھی کہ مجھے اس وقت تک زندہ رکھیے جب دوسری مرتبہ لوگ زمین سے اٹھائے جائیں گے، یوم یبعثون، تو اللہ تعالیٰ نے یوم یبعثون تک کا تو اس کو موقع نہیں دیا، لیکن جب پہلا سور پھونکا جائے گا سب مر جائیں گے، ابلیس بھی اس وقت مر جائے گا۔
پھر جب سب زندہ ہوں گے وہ بھی زندہ ہوگا، پھر قیامت قائم ہوگی، میزان قائم ہوگی، اعمال تولے جائیں گے، حساب و کتاب ہوگا، وہ اس کے بعد کے مراحل ہیں۔ تو یہاں پر اہل علم نے ایک نقطہ یہ نکالا ہے کہ شیطان کی دعا قبول ہوئی ضرور، لیکن آدھی قبول ہوئی، اس نے دوبارہ مردے اٹھنے تک کی دعا مانگی تھی، اللہ تعالیٰ نے مرنے کے وقت تک جو سر پھونکا جائے گا اس وقت تک کہ اس کو زندہ رکھا، اس کے بعد وہ بھی مر جائے۔ اور اس کے بعد جو ہے جو بات ہے وہ ہے کہ وہ صراط مستقیم پر بیٹھ جائے۔ کئی بار لوگ سوچتے ہیں کہ بھائی اب تو نماز پڑھنا چاہیے، دیندار بننا چاہیے، توبہ کرنا چاہیے، گناہوں کو چھوڑ دینا چاہیے، لیکن پھر وہ اپنے ارادے پر قائم نہیں رہ سکتے۔ کئی بار اب رمضان آ گیا، آواز سنے، بیان سنے، قرآن سنے، تراویح پڑھے، نماز پڑھے، بڑا اچھا دکھا، دل کو سکون دکھا، ارے کتنا اچھا ہے جی نماز پڑھنا، اب انشاءاللہ رمضان کے بعد بھی نہیں چھوڑوں گا، ہوتا نا ایسا، کئی بار ارادے کرتے ہیں، لیکن پھر وہ جو بیٹھا ہوا ہے رستے میں انہیں بہکاتا ہے، چل سو جا، ہو گیا رمضان، ہو گیا چلے گا، سو جا، عید کے دن ہی سلا دیتا، اٹھنے نہیں دیتا، رات بھر جگاتا، سڑکوں میں پھراتا، شاپنگ کو لے جاتا، تماشے کراتا، ایسا کئی موقعوں پر ہوتا۔ شب برات میں توبہ کریں گے بولے وہ بھی نہیں ہوا، شب قدر میں توبہ کریں گے بولے وہ بھی نہیں ہوا، اس سال کریں گے بولے وہ بھی نہیں ہوا، آئندہ سال کریں گے بولے وہ بھی نہیں ہوا، زندگی گزرتے گزرتے جب بیمار ہو گیا، بستر مرگ پہ آ گیا، اب چاہتا ہے کہ کچھ اللہ کو راضی کرے، اب جسم میں طاقت باقی نہیں رہی، جب چلتے تھے پھرتے تھے سجدہ رکوع کرنے کی طاقت تھی نہیں کرتے تھے، اب تڑپ تڑپ کے آرزو کرتے ہیں کہ ایک نماز تو صحیح پڑھ لوں، لیکن جسم میں طاقت ختم ہو چکی ہے، ڈاکٹروں نے منع کر دیا ہے کہ اٹھنا نہیں، چلنا نہیں، پھرنا نہیں، جھکنا نہیں، چلیں گے تو مر جائیں گے، جھک جائیں گے تو مر جائیں گے، بیمار ہو جائیں گے، اور بیماری بڑھے گی، پڑا ہوا ہے مردے کی طرح، کچھ نہیں کر سکتے، ایسا ہر معاملے میں۔ تو یہ ہے کہ ابلیس بیٹھا ہوا ہے رستے میں، اب انسان کا کام یہ ہے کہ وہ ابلیس کا مقابلہ کرے، اپنے راستے کو خود صاف کرے، اس کے لیے اللہ کی پناہ مانگنا، اللہ سے نیک توفیق مانگنا، یہ جو پانچ وقت کی نمازوں میں ہر نماز کی ہر رکعت میں دعا سکھائی گئی ہے، اہدنا الصراط المستقیم، کیونکہ اسی صراط مستقیم پر ابلیس بیٹھا ہوا ہے، فبما اغویتنی لأقعدن لهم صراطك المستقیم، جب تک کہ اللہ کی مدد شامل حال نہ ہو، وہ ابلیس جو صراط مستقیم پر بیٹھا ہوا ہے ہم اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے، اس لیے مانگو تو اللہ سے ہدایت مانگو، ہدایت سے بڑھ کے کوئی دولت نہیں ہے، نوکری سے بڑھ کے، ویزا سے بڑھ کے، ڈالر سے بڑھ کے، ریال سے بڑھ کے، جائیداد سے بڑھ کے، سونا چاندی سے بڑھ کے، خوبصورت بیوی اور دلہن سے بڑھ کے، ہر چیز سے بڑھ کے ہدایت ہے، مانگنے کی چیز یہ ہے، باقی جتنی چیزوں کا میں تذکرہ کر رہا ہوں وہ تو اللہ تعالیٰ بغیر مانگے بھی دے دیتے ہیں، لیکن اصل جو مانگنے کی چیز ہے اللہ سے وہ ہدایت، اس لیے کہ ہدایت کے بغیر انسان ہمیشہ کی تباہی میں جائے گا، جہنم میں جائے گا، اور اس کے بعد ایسا خسارہ، ایسا نقصان ہوگا کہ اس کا کوئی سد باب نہیں ہو سکے، اس پر شیطان بیٹھا ہوا ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ صراط مستقیم مانگو، کیونکہ وہاں شیطان بیٹھا ہوا ہے، وہاں سے جانا بہت مشکل ہے۔ اور پھر جب شیطان نے کہا کہ بہت سارے آپ کے بندے ناشکرے ہوں گے، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا تجھے اور تیری اتباع کرنے والے ساروں کو جہنم میں ڈال کر میں جہنم تم ہی لوگوں سے بھروں گا، لمن تبعک منہم، جو کوئی تیری راہ پر چلے گا، لأملأن جہنم منکم اجمعین، ان سب سے میں جہنم کو ڈال کے بھر دوں۔ اس لیے شیطانی زندگی کو خیر باد کر کے اللہ کی بتائے ہوئے سیدھے راستے پر چلنے کی کوشش ہر بندے کے لیے ضروری ہے، ورنہ دنیا تو ختم ہو رہی ہے، زندگی کا وقت تیزی سے گزر رہا ہے، اور ہم نہیں جانتے کہ آج ابھی یہاں بیٹھے ہیں ظہر میں، عصر میں ہمارا کیا ہونے والا نہیں معلوم، کل کیا ہونے والا نہیں معلوم، کوئی نہیں جانتا کہ آج کا یہ دن اس کی زندگی کا آخری دن، کوئی
کوئی نہیں جانتا کہ آج کا وہ کھانا جو کھا رہا ہے اس کی زندگی کا آخری کھانا ہو سکتا ہے، آخری نوالا ہو سکتا ہے، جو فنکشن اٹینڈ کر رہا ہے وہ نہیں جانتا کہ اس کی زندگی کا یہ آخری فنکشن ہے، آئندہ فنکشن میں دوست احباب رشتہ دار تذکرے کریں گے کہ وہ دعوت میں آئے تھے آج انہوں نہیں ہے، تو زندگی تیزی سے ختم ہو رہی ہے. اس سے پہلے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے جائیں اور کوشش کرتے جائیں کہ ہم اللہ کی طرف رجوع کریں، توبہ استغفار کریں. اب رجب کا مہینہ بھی آ گیا، شعبان دیکھتے دیکھتے رمضان، رمضان کی تیاری صرف شاپنگ کی نہیں، اللہ کو راضی کرنے، روزے رکھنے کا ابھی سے پورا پورا خیال اور انتظام، ارادہ پکا. پہلے سے یہ نہیں کہ پہلے تھوڑے رکھ لیتا ہوں پھر ذرا چھوڑ دیتا ہوں پھر آخری میں بڑے روزے رکھ لیتا ہوں، یہ غلط سوچ ہے. ارے بھائی نماز پڑھو، اب پڑھیں گے بھائی، رمضان آ رہا ہے چنا، رمضان سے پڑھ لیں گے تو پھر رمضان تک کی نمازوں کا کون بداوا پورا کرے گا؟ اس لیے ابھی سے، اسی وقت سے، اب یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ رمضان میں نیک بنوں گا، نہیں، ابھی سے. اور کس کو معلوم رمضان آتا نہیں آتا ہماری زندگی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا سکھائی کہ اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا رمضان، اے اللہ رجب میں شعبان میں ہمیں برکت عطا فرما اور ہم کو رمضان تک پہنچا، نہیں تو کیا معلوم رمضان تک رہتے نہیں، کتنے لوگ رمضان آتے آتے گزرتے رہتے گزرتے رہتے گزرتے رہتے. اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ کہنے سننے والوں کو عمل کی توفیق عنایت فرمائے، حسن ایمان حسن خاتمہ نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ شیطان کی اور ابلیس کی چالوں سے ہم سب کی حفاظت فرمائے اور اپنے راستے کا چلنا اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے آسان فرمائے. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، الحمد لله رب العالمين.